ਸਾਲਕ ਕਲੇਜੇ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਨਜ਼ਫ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੱਕ ਸਦਾ ਜਾਵੇ ਹੈਦਰੀ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕਲਾਨਤ ਬਤੂਲ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕਲਾਨਤ ਬਤੂਲ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕਲਾਨਤ ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਮਜਲਿਸ ਆਜ਼ਾਦ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਬਾਬਾ ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਸਲਵਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 22-23 ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਰਾਤ ਡੂਡੀ ਜੰਗ ਭਾਈ ਮੋਸ਼ਨ ਕੁਲਵਸ਼ਰਾ ਸਾਨੀ ਮੈਂ 22-23 ਦੀ ਰਾਤ 23 ਅਤੇ 24 ਦੀ ਰਾਤ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੋ ਮਗਲ ਸਨ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਸਨ ਦੂ ਰਜਬ ਕੋ ਫਿਰੋਜ਼ੀਆਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੁਲਕ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਨੋ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮੁਲਕ ਦੇ ਸਨ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲਾ ਹੌਲ ਵਲਾ ਕੁਵਤ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾਹਿ ਅਲ-ਅਲੀਯ੍ਯਿਲ ਅਜ਼ੀਮ ਅਊਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨਸ ਸ਼ੈਤਾਨਿ ਰਜੀਮ ਬਿਸਮਿੱਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ ਸਲਾਮ ਅਲਹਮਦੁ ਲਿਲਾਹਿ ਅਲਲਜ਼ੀ ਨਵਰਾ ਕੁਲੂਬਨਾ ਬਿਮਸਾਇ ਬਿਲ ਹੁਸੈਨ ਸਲਾਮ ਸਾਹਿਬ ਜਵਲ ਮੇਰਾ ਜਵਲ ਪੁਰਾ ਕੇਵਲ ਅਲਮ ਇਸਮਹੂਮ ਨੰਬਰ ਮੁਕੱਦਸੁਨ ਮਰਫੂਅਨ ਮਨਕੂਸ਼ੁਨ ਫਿਲਾਹਿ ਵਲ ਕਲਮ ਅਹਮਦ ਅਲ ਮੁਸਤਫਾ ਸਲਵਾ ਵਅਲਾ ਵਜ਼ੀਰਹੀ ਵਖਲੀਫਤਹੀ ਵਬਨਿਮਹੀ ਅਲੀ ਇਬਨਿ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਸਲਵਾ ਸਾਰੇ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੋਲਦੇ ਜ਼ੀਨਤ ਅਲ ਮਸਜਿਦ ਵਲ ਮਿੰਬਰ ਫਾਤ ਲੁਹਦ ਵਲ ਬਦਰੇ ਵਲ ਹੁਨੈ ਅਬੀਰ ਅਲ ਅਲਮੇ ਅਬਿਲ ਹਸਨ ਵਲ ਹੁਸੈਨ ਸੈਯਦ ਅਲ ਔਲਿਯਾ ਇਮਾਮ ਅਲ ਹੁਦਾ ਅਬੀਰ ਅਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਸਲਵਾ ਵਅਲ ਸੈਯਦਤ ਅਲ ਜਲੀਲਤ ਅਲ ਮਖਦੂਮਤ ਅਲ ਏਡਾ ਜ਼ਖਮੀ ਆਏ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਦੇਂਦਾ ਹਿੱਕਾ ਜ਼ਰਬ ਚਲਾਏ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਜ਼ਰਬ ਹਾਂ ਮਾਰੀ ਅਲ ਬਾਹਰਾ ਸਿਓ ਬੰਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦੇ ਭਾਈ ਅਕਮਲ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਫਕਤ ਬਾਣੇ ਲੋਹ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਭਾਈ ਸਾਬਿਰ ਕਾਤਲ ਖੜਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕਦਮ ਖਿਆਲ
گرمی دا احساس ہے تو تک مٹی تے بیٹھ کے تائے تے لب سنے نا تائے کو ویکھیا تے نہیں تائے یقین کر کے گریا کی تائی میں وکالت اوتھے کرنا ہے تے تیرا اپنا کوئی نہیں اللہ درجات بلند کرے میں وسدا ویلا پڑھ کے چکے مصائب پڑھنا ہوندا ہے تیری توجہ واسطے ایک جملہ ہو رہا تھا یہ جڑے آنسو ہیں بھائی کیسر میں کریمی دا قائل ہوں اور جڑا بندہ کریمی دا قائل ہو کہ مجلس سے جا کے منگے بندے بے وس تھی کہ اکمل بیرا بھائی جان زاکران دے ذمے دعائیں لیندن بھائی شادی منگائے شادی منگائے اج اختتام تے جنازے نے ہاں آ جوڑی دے جنازے تے چاچا جتنے ہی آئے بیٹھے میں دعوے نال آدا کوئی نہ کوئی آس ایتھے بندے لے کے آ اگر کسے تے اولاد نہ ہوئے کہیں تے قرض ڈھیر ہوئے کوئی بے گھر ہوئے بندے تے جنازے کو توقع رکھ دیں لمن دی عام طور تے سادے گھر جنازہ ہوئے رشتے دار نہیں بلیں دے ہوئے وسیب والے نہیں بلیں دے ہوئے ہم درد بن کے آکھڑ دیں جنہاں دے گھر جنازہ پہ انہوں نے چولہے چ اگ نہیں پامڑ دیں دے کہ دنیا بھی بات ہے لیکن عید کریم تو ہے نہ مدینے والے سید انہوں نے جنازے ہو رہے تو کوئی پتر منگڑا ہی بیٹھے ہو رہے کوئی رہائی منگڑا ہی بیٹھے ہو رہے کہیں نہ کہہ دیا تو بھلا ہو رہے جباب الہوائی تو پتر دے سب کے ذات دے دے رہا ہے ماں حسین دے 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 رہا ہے جس بندے دی بھائی جان ہاتھ میں جوڑو جس بندے دی مشکل ترین بھائی صاحب دعا ہے ساتھی سیدو میں سادات نے گواہ پڑھا کے اپنی اوکھی دعا ہر بندہ آئی دی مجلس سے جو منگ کے اٹھے گئے میں نہ کرا بندے کو فقط منگنا آندا ہوئے سوال کرنا آندا ہوئے اور واللہ گناہگار ہے ایسی ایسی قبول ہو گئی لوگ دسین نا میں کئی موجبے کی کرا حالانکہ امتی ہیں سادات دی نوکرانی دے پتر ہیں اللہ دعا مانگ کے تر ونجی دیے مومن بڑا نرم دل ہوں مومن وقت ممنون ہو گئے بھائی محسن کو اللہ دوجی زندگی دیتی یہ تو دعا مانگا سر ایویں ہے بھائی صاحب میں سارے جنگ دے بندے ہیں میں جیل چ ون کے امام موسیٰ کاظم پڑھے آئی میں ستاوی گل کرو علاقے چ کھڑ کے کرو ڈب کلاں تو نا بڑا غریب جی آئی ادے ہاں بے جرم آ قتل چ گیا کوئی بیٹھا اسی گل جو علاقے دی کر رہے انہاں میں کو کہا سادا 302 دا نجائز مقدمہ دعا منگے دوران گریا میں دعا منگی اچھا کچھ 6 مہینے نہ گزرے انہاں کے بھائی جان باعزت بریت ہیں 1 روپیہ خرچ نہیں ہویا اے دس ہن اساں منت کیویں ادا کریے میں کہ دعا منگوائی کتھاں ہے انہاں کے موسیٰ کاظم دے جنازے میں آکے دے منا لے میں کریم میں مگ دے کوج نہیں پھرے تغیلا لے چا کفن لائے کے لگا ولے شکریہ سید آتا دے دے ایتا دے منا لے ایتا کریم ہر کئے خان جی مہنگائی دا پٹڑا پٹا ہے ہر کئے اللہ بانیان دے یہ بیٹے دی تو سا دعا جی میں لائیے مالک اس حید اصد ان آنسواں دا صدقہ اس گھر دی کریمی دا صدقہ شالا جھولیاں اولاد نال آباد ہو دعا ذمہ لائی نے تا میں بذات کیتی ہے ہاں جو تیری قیمتی ہے اتنی قیمتی ہے میں ادی تفسیر اس کی میں جاواں جو وصول کرن واسطے زخمی پاس علی دا اپنا رومال آندا ہے بطول دا رومال چا چاہندا ہے او تے میں کیا وضاحت کراں میں کیا تفصیل بیان کراں تساں بڑا ربائیاں پڑھدے ہو شاعری نال تہاڈا پیار ہے ایک شعر ہی ہے جو ایک آنسو کے عوض
ملتا ہے گھر فردوس کا، کس قدر حسین نے جنت کو سستا کر دیا۔ سیداد رومال چانسو محفوظ ہونن بھائی جن جنت وچ وینن، جناب سیدا اتوارے آنسو بطور مرہم امام حسین دے زخم تے سٹیں۔ بھائی جن کتنے زخم، 1905 لکھے ہوئے لیکن جے بہار لکھی ہے ملا باقر مجلسی، او ادائی زخم نہ پڑے کرو۔ و دلیل دیندائی جھانگے دنا لوگو، گویڑی لوگو، پنچیتی لوگو، دیرے دار لوگو، او دلیل دیندا ادا زخم او دے گنیں دے جن دے قاتلاں دا علم ہوے۔ نو لب جو کربلا ہوئی کوئی ایسا ہاتھ نہ جڑا زینب دے بھرا واسطے کیا ہوئے۔ خدا دا ذکر ہوئے، سیدان ماں پیو دے نصیب ہوئے۔ ہاں جی، پنجواں امام فرمیندا ہے تجداد باقر العلوم فرمیندا ہے داویں دے دوبار میرے دادے حسین دے جسم تے پوچھیا نا مولا تو ست موقع تے گواہ زخم کتنے ہوں۔ تے امام اپنے انگوٹھی اتار کے سامنے رکھ کے فرمایا اس نگینے جتنی جگہ نہیں جڑی زخم تو خالی ہو گئے۔ تے فرمایا زخم ہے جو زخم لگی ہویا میرے مظلوم دادے دے جسم۔ ایت پنجویں امام تو بھائی جان کرنے سمجھا کے ہر اکھ آنسو نظر آ گئے۔ اچھا سارے زخم مٹ گئے، ادھر بھائی دو زخم بچ گئے۔ ماں پوچھ دیے مرہم ڈھک سارائی، آنسو بچ آنسو ڈھک سارے مرہم ڈھک سارائی، تیرے زخم کیوں بچ گئے؟ بھائی موسم رو کیا دے ایک اکبر دی بنچی دے دوجہ میری بھیڑ آلیا دی چادر دا رکھویں جنہ 40 سال میرا آبے پانی نہیں خون رو پہلا ہو رہے دی آوازوں کو لگو بگڑیاں لے آؤ۔ میں دھیر مجلسہ ترس گاؤں اچھ پڑی ہیں آغاز دوں، میں جابر بھائی ابتدا آج محرم ہی پڑھوں نہ پڑھ سکے ہم کیونکہ منظوری نہ ہو سی بیٹھے میرے بزرگ جنہوں نے دعا مندا سرے جڑے ہائے نا چاچو ہائے آنسو نہ لکین فطری طور تے گل سمجھا لئی تا خیرات مل وے سی ساڈے گھروں جڑا جنازہ باہر ویندے جنازہ سوئنیاں دیاں بہن ماں پردے دار سوئنن نا وین دا تعلق مرد نال نہیں ہوندا، وین پردے دار کرنے ہوندے۔ اچھا جیڑا کتھائی نہ رونا ہوئے جنا جنازے تے کو دھی یا بھیڑ وین کھڑی کریں گے پتھر دل بندہ ہی رونا کھڑا ہوئے او کتنیاں رو رو تھک ہوئے فطری طور بندہ روے کتنے کرو سکتا 10 منٹ 12 منٹ ہنجوان نل تو ست سارا دین جی رون دے ہو ساپ کھڑ کے رون دے ہو نا آنسو مکوے نل جلے ہنجو مکوے نہیں وقت بندہ دکھ ظاہر کریں دے وین کر کے مرد ہائے کر کے دکھ ظاہر کر دے وہ جیڑیاں دے آنسو مکھ ہوئے دے انہا جنازہ تا دے چھوڑنا ہوں دے لیکن آپ دروازے چھ کھلو لگے دے وی دیئے دے سڑا کیڑا رشتے دار جنازے تھی آئے کیڑا نہیں آیا بعد اچھ گلہ دے سو امام بھی مجلس ہے پردے چاپا دے آلیت معصومہ جنا بھی کوئی ازادار ہے کریں دے سکینہ پھوٹی کا دم اندر کیا دیئے اما کونے دے لانگا نائی دیتھا دے کسٹا نائی دیتھا دے پاتر دیا مکتا کریں دے نائی دیتھا لیکن رولا ہے لینی بابا ہون پی اللہ دا ہو بھی مرحبا مرحبا عدلوں کو میں یاد سیدہ بلا مہنہ دے نصیب ہو وہ حسین دی باپ دے دلا دیا جنہیں آج دی بہن بھرا تو پوچھ دیئے نا او کون ہے تو بھرا حسین ان بابے نہ لگتا حسین تی دی پوچھ دیئے او کون ہے او کون ہے معصومہ زدار ہے معصومہ فرمائی دی اما میں امام حسین تی دی بات کریں گے میں اپنی دیر جنت اچھنا ویسا جب تک نہ روڑ والے زدار دی میں حسین تی دی شفاعت نہ کر سکتا۔ سیدہ بطول صاحب خود مومنین دی شفاعت دی سامنا بڑھے
جنہیں امام حسین دی ماں کو رسول خدا دسیا بھائی تیرا حسین او غریب ہے اے دی ترائے دہاڑے لاش کے کفن دھوتے پیرا سی اے تیرا او مظلوم پھوترے جنہوں مہنے نہ روشے جنہوں پھوتر نہ روشے جنہوں بھیا نہ روشے طبیبی پوچھے اہلا غریب ہے کون روسی نبی فرمایا اللہ ہی قوم پیدا کرے سی اُدھے جوان کرے حسین دے جوانوں کو روسی اُدھے بچے کرے حسین دے بچیاں روسی انہوں نے پردہ دار کرے حسین دے پردے داراں روسی نبی بھی فرمایا سنی بھائی اگر بیٹھے ہو میں جملہ پڑھے واسطے بی بی فرمایا بابا نبی میں تینوں گواہ پہ بڑے نہیں ہوں میں سیدہ اتنی دیر جنت وچ نہ رہ سکاں جب تک انہاں روڑ والے عدیم محمد دیدی شفا بڑا مقام ہے ازادار دا میں ترائے محرم پڑے بکا کھلو مظفر گڑھ ایک بزرگ بکے 75-80 سال دا کالو خانو سرینن میں کو رضوان بیٹا بھائی میں مول صاحب تو پوچھیا کوئی سارے کلبوں پڑ دے بھائی یہ آنسو کی قیمت کیا ہے تو مول صاحب میں کو فرمایا اگر میں تو کو قیمت دسا تو سب بھائی احمد رضا مریض ہے تھیلسیمیا دا مالک کو شفا دے وے آکس اگر میں دساں نا بھائی اس گریے دا اجر کتنا ہے تو سب واجب ترک کرن لگ ویسو میں تا نہیں دس کندا دیکھوں نے بجڑا نا کیا ایک ہنج عزادار دی اگر جہنم میں سٹی بنے 80-80 میل اللہ جہنم دی بھا بجھا چھو بھلا سیدہ تدے تراسی ہوئے سادیا مجالس سادہ گریہ چونکہ مجلس لائیو نہیں صرف سارے مسلک دے لوگ نہیں ویدے دور تک ویدے دنیا چ بندے باہ کے ویدے وقت وید انسانوں گریہ کریں دا رون دا ماتم کریں دا تلے تو سا اگر کمنٹ پڑے کرو لوگ تنقید ہی کر رہے ہیں بھائی ذاکر جھوٹ بول رہے ہیں کچھ جاتے ہیں مارے یا آپن رون دے یا آپن یہ بڑی سارے تھے زمانہ تنقید کریں دا کوئی سانو کافر لکھی پہ ہوں دا کوئی مشرک لکھی پہ ہوں دا کوئی راکشی لکھی پہ ہوں دا کوئی سانو گھوڑے دا پجاری لکھی پہ ہوں دا اے بھائی اس دنیا تے سب تو سستا کم تنقید ہے میرے بدے ہوئے ہاتھ ہیں میں مظلوم دا ذاکر ہوں نہ سا رافضیاں ہیں نہ سا کافرہ ہیں نہ سا مشرکہ ہیں سارے ہاتھی کائنات تو سچے یہ جڑا ساری ہیں سبھی ہاتھ ہیں جڑا سارا گری ہے جڑا سارا ماتم ہے سارا امام پردے چ موجود ہے اسا اپنے امام نو ایک گریے دی تعزیت پیش کرنی ہوندی ہے میں اپنے سامعین نو گواہ بنا کے انہوں نے جواب دینا اتنے تھوڑے بڑے ذمہ دار ہیں جنگ دی دھرتی تے تلکیاں دے مالک ہیں انہاں کئی چاچا قیمتی گھوڑے رکھے ہوئے ہیں اے بچے ویکھن نہ ویندے سن اے ندان بیٹھے اے ویکھن ہی نہ ویندے سن لیکن جدوں لگن جدا امام حسین دے سواری دی شبی بطور جنازہ صابر بھائی امام برگاہ چاندی ہے کوئی مریض بڈھڑے ہی بیٹھا ہوئے نا پنال بیٹھے جوان نا دے من سہارا دے امام حسین دے جنازہ آگے تو میں ادھا استقبال ایسا کیوں فرق اور کسے بھی دل ادا رہے گی کسے بھی تنقید نہیں میں سیالکوٹ بارڈر تے اتے ایک گھر آئی ذمہ دار دا غریب اوون خان صاحب ہر سال انہوں نے 26-27 مارے جیڑا اتوار آوے مجلس کریں اکمل بھائیو شبیہ ذوالجلال آئے ہیں انہوں نے جلوس ہے وہ جو ڈاڑے ہیں وہ ٹپڑ نہ دیں ایک نہیں مجلس جا بیٹھے میں وستہ ویلا پڑھ کے دکھ پڑے اے ممبر تے ہاتھ تھے میں دوجہ دیں انہوں نے اہل سنت بھائیاں دے گھر شبیہ ذوالجلال برامت کرا صرف غلط فہمیاں بات دسی نہیں گئی آج تو 50 سال پہلے آغا حسین پکھر والے آغا علی حسین کمی دے چاچا جی چاچا وہ وسدا ویلا پڑ گیا بھائی رسول خدا دا دور آئی تے بیرا نو آکھیا سی یا علی
یمن دا ایک خطہ ہے جن دا نا خطہ گرناتا ہے اتو دا بادشاہ ہے جن دا نا شاہ خزل ہے ونجو تے ون کے تبلیغ کرو آیت مولا تبلیغ واسطے وہ بڑا تفصیل پڑھ دے ہیں چند کشتیاں صحابیاں نال لے کے جدا ساحل دے قریب مولا پہنچے اس شاہ خزل کو تیر اندازہ دی فوج آئی اور آج دی جڑی جدید تحقیق ہے اے طارق بن زیاد جتے ون کے کشتیاں جلائیں اے لوگاں طارق بن زیاد دی بہادری دا قصہ لکھن واسطے اس مقام نو نوٹ کرایا ہے جڑے سلیبس تے رولے پے ودن تے انہاں کو آپ کو 1400 سال پہلے اتھے مولا علی کشتیاں جلائیں اس ہر بہادر نقل کردہ میدان دی تے مولا امیر کائنات دی کردہ سن تا دا بہادر اچ نا لکھیا او مولا آئے تے او جڑے تیر انداز ہیں نا انہاں تیر کمان سیدھے کیتے اور بگڑیاں لے او جڑی سب تو بزدل فوج آئی عرب اس گنی ویندی آئی او تیر اندازاں دی گنی ویندی سب تو بہادر جڑا جنگ جو ہائی او شمشیر نال لڑن والا تلوار نال لڑن والا پھر جڑا اس تو کمزور ہوندا یہ سواری تے بہک نیزے نال جنگ کردا او جڑا سالار آئی او سکے تیر کمان رکھ چھوڑو لڑنا نہیں شاہ جی ہمیشہ لڑدیاں تے فوجن لڑدے سپاہی ہیں لیکن پچھو جڑے آرڈر ہوندے حکم ہوندے وہ سالاراں دے ہوندے سپاہ سالار حکم دیندا ہے پھر فوج حملہ کریں گی اس منع کر دیتا کہ تیر کمان رکھ چھوڑو آمن والے جوان کا چہرہ ویکھو یہ شکست کھاون والا نہیں مولا قریب آئے ادھے میں من کے صلاح کرے سا قصر محلے چ میں من کے پوچھ سا شاہ فضل کل اگر وہ آنکھا تو وقت مجبوری ہے جم کر سیے ورنہ میرا دل اس جوان نے لڑن واسطے آمادہ نہیں اے محلے چ گیا من کے مشورہ کی جس وہ جڑا شاہ فضل ہے اس آخیا زیادتی کیتی گئی تے حملہ کر دے بنا پانی ختم کرنا آسان آئی ساحل تے خشکی تے لڑنا اوکھا ہے جڑا ارادہ جنگ دا لے کے سارے جزیرے دی طرف آ رہے یقیناً لڑسی لڑائی نقصان ہوندے ادھے شاہ خزل میں او دا چہرہ ویکھیا ہے تے میرا دل منیندا ہے جو شکست کھاون والا نہیں ادھے شکست کھاون والا جو نہیں تو پھر قصر وچ نہیں آون حملہ کرنا ہے پانی ہے چو کمزور ہے باہر آ کے طاقتور بنو سو جلے قصر چ نکلے تو او مولا اپنے صحابیوں حکم جاری کیتا پہلا کام یہ کرو جو اپنی کشتیاں جلاؤ واپس منن دے رستے اپنے ہتھے ختم کر چھو وہی گل سن کے مزید پریشان ہویا شاہ خزل سپہ سالار نو آدھے میں تاکہ پانی ہے چملا کریں اتنے نقصان دے سی اتنا کو دوم بہادر ہے جائے اپنے واپس ونگن دے رستے اپنے ہتھے مکائن ہون تے زیادہ نقصان کرے سی آدھے شاہ خزل جائے اپنے واپس ونگن دے رستے مکائن وہ ہی طاقتور تے میری زندگی دا تجربہ دے لڑائی دی ابتدا کمزور کرے دے طاقتور نہیں کرے دے اے جو مطالبے منواوے اگر امن چاہنا ہے اے دے چپ کر کے مان لے ورنہ تلوار نہ بھی منوے سے اجائے مشورہ کھڑے کریں دے ان دلن دے راہ جانن والا تو دا میرا پہلا ہادی آدھے شاہ خزل جنگ تو خوف زدہ ہے تیرے جزیرے چھ ظلم ہے میں علیہ میں جدہ ہی تلوار چاہیے یا خدا دے دشمن واسطے چاہیے یا رسول دے دشمن واسطے چاہیے میرا تیرا کوئی ذاتی یا نام نہیں میں رسول خدا دا حکم پورا کریں دے تیرے جزیرے چاہیا اتنے قتل و غارتیں ظلمام میں لوگ اپنے بنیادی حقوق تو محروم ہیں اتنے دین خدا دا کوئی وجود موجود کوئی نہیں
تو سا کفر تے قائم ہو اے دور کھلو کیا دے مولا دسیا کہ نہیں اگر علم ہوندا تے ظلم کریں دے پھر ساڈا جرم بندا ہے مولا فرمائے جے لا علمی اچ ظلم ہوئے یا میرے نال جنگ کرو یا میرے ہاتھ تے بیعت کرو پہلے دعوت اسلام دی جے قبول نہ کرے سو پھر میں جنگ لڑ سا سالار ایک بیعت کا مشورہ دیتا بادشاہ دی بیعت چاچا ریت دی بھی بیعت ہوندی ہے اس مولا دے ہاتھ میں بیعت کی تھی ایدی ریت بیعت کر کے امام کو تخت دیتا آپ مٹی تے بیٹھے 15 دہاڑے مولا امیر کائنات نے یمن دے واسیاں نو قرآن سکھایا دین سکھایا یقین ہو گیا مومن دے امیر نو بے یمنی میرے سیئر میرے حکمدار ہیں میرے منن والے وہ کیسے سیا ہو سن جنہاں دی سیت تے وقت دے امام کو وقت دے ہادی کو یقین ہو گیا جو میرے سیئر اس ٹائم وہ ظلم دا شکار ہیں یمنی سیئر لیکن انہوں نے ایمان ویکھو وہ کتنی قوت نال جنگ کر رہے ہیں یمنی بڑے پختہ سیئر یہ بڑے مہمان نواز سیئر اور بزرگ پڑھتے ہیں بھائی جلے مولا کو یقین تھی گیا بھائی یہ ہن میرے منن والے میرے حکمدار ہیں میرے سیئر مولا انہاں تو اجازت مانگ لی اجازت میں ہن واپس ونڑے مدینے جنگ لے آؤ پورے ضلع دے لوگ کٹھے ہو یہ بڑے پریشان ہو انہاں دی پریشانی دا سبب یہ آئی پہ مولا سارے کول تھوڑا وقت گزارے جتنی ایک مولا دی شان آئی اسا شان دے مطابق مولا دی خدمت نہیں کی چنگا میزبان او ہوندا ہے جڑا آئے مہمان دی خدمت کرے تے خدمت نہ کر سکے تے مہمان کر لوے تیاری میزبان انہاں کو دے لین تحفے یہ تحفہ دیوان دا بھی ایک مقصد ہوتا ہے اے میزبان اور تحفہ جے تک مہمان کول رہندا ہے اتنی دیر میزبان یاد رہندا ہے میں دیتا کھڑے جائے جان تو وڈا میں لائی مجلس ہے پورے ملک وچ ونجے سارے مومن عزت دار عزت کرن لیکن جان وکھرا میزبان اے نہیں جو کہیں ذمہ دار کول گئے ہوتے اس میزبانی کہیں غریب کہیں در ریایا بیٹھے اودے کول ہی گئے ہیں تو اس عزت ود کے کیتی اودا اپنا گاری کوئی نہیں کہے دی بیٹھا کچھ بٹھائے صابر انہاں لوگاں عزت بڑی کیتی حسینی ہوندا ہی آزادار امام حسین دے منن والا چونکہ سیوا ہے پیغمبر یہ سیوا ہے ائمہ ہر کوئی یہ کام سکھدا اپنے پیشوا ہادیاں کولے کائنات دید مارتن حسین تو ودا میزبان لبسی جیندا 80 کلو میٹر اربعین تے دسترخوان لگتا ہے اللہ تو کلائے ونے اور مومن دیا نشانی ہے جن چیلن کربلا ونوے کی اکمل بھائی بندہ سچین دا ودا ہوں دے چیز موجود ایڈا ودا مہمان امام حسن دے دسترخوان دے بارے میں پڑھے ہے چاچا اگر کسی بندے دی غربت دور نہ ہوں دی ہوئے تب 15 ماہ رمضان زیادہ نہ پھردہ ہوئے دو مومنہ کو اپنے دسترخوان تے بٹھا کے نیت چک کرے جو میں دسترخوان امام حسن دا پہ بھی چھینا او دے سال دے رزق دا مولا حسن زامن میرے کرن دا انداز اپنا ہے میں اگے ہی اس گھر دی فضیلت ہی بیان کر رہا ہوں بڑائی بیان کر رہا ہوں وسطے ویلے تو مراد ہے فضائل دسیں دا کھڑا لیکن نتیجہ بھئی مصائب چوندا ہے میں تو یاد نہیں وینا اتنے کون بگڑی اس کیڈا وڈا سردار ہے میں نہیں جاندا علاقے والے جاندے
اگر اس سردار دا کوئی نقصان چھوٹا بڑا ہو جیویں علاقے والے دکھی ہوندے ان اتو آیا چاچا دکھی نہیں ہوندا چند چہرے جنہاں جنہاں دی مجلس پڑی دی جنہاں دے کول روز ویندا ونجیندا بندہ انہاں دا واقف ہوندا ہے بزرگو امام میں سنی مولوی پہ پڑھے گالوں بڑی چنگی کیتی ہے صاحب وہ آ کے میں سرچ کیتی ہے بڑا وعدہ انہوں نے عالم سنی وہ آ کے میں سرچ کیتی ہے شیعہ خطیب دعویٰ کریں گے بھائی کوئی امام حسین تو بڑا مہمان نواز ملے تو گول کے گھن لو ادھر میں اس سرچ ایک میزبان گول ہے لیکن وہ ہے اسے گھر دا اس سے امام حسین کا پتر ہے زین العابدین ادھے جب مختار دی شاہی آئی ہے نا تے انتقام لے اس کربلا والے دا قاتل چن چن کے مارے اس امام سجاد حج پڑھ کے مدینے پہ ولدے ہیں صحرا چ امام دے خیمے لگے ہیں بھرا دا قاتل مختار دیاں فوجاں تو ڈریا ہویا صحرا چ ون چھپے اک لگی ہے ترے پیاس ای خیمہ آبادی سمجھ کے پانی ون منگے ادھر ایڈا وڈا میزبان جے منحال پاک ہے مہمان نے اک کاسا بھر کے دے میں ایک کاسا پانی دا پی لے دعا منگی اس وقت آکھے نے بھر کے دے میں ادھر دلے تریا کاسا امام نے نوکر بھر کے دیتا ہے اس لئے حسین نو پہچان آ گئی اتنا سجاد ہے نشانی آئی اکھیاں نہ خون رت دیکھ کے دوڑا لگے آدھے ایڈا وڈا مہمان نوازے بھرا دے قاتل ہو کے آدھے بھاوے قاتل ڈر نہیں بیٹھا دے میرے دوست رفاں کربلا اچھا تھوڑے مہمان نہ سے اتنے تھوڑا ظرف آئی آج تو میرا مہمان یمنی دیتے تحفے مولا میرے کائنات قبول کیتے بڑا پن ہوندا ہے تحفے دا قبول کرنا اللہ ظرفی ہوندی ہے اعتراض نہ کرنا مولا میرے کائنات نے ہر دا دل رکھیا کوئی غریب آئی کوئی امیر آئی جو بھی کسی قدمے چ رکھیا ہے مولا نے قبول کیتا جڑا شاہ خزل آئی ڈریا رہا یہ ہزاراں دی تعداد اس لوگ تحفے دیوان والے میں ہاں انہاں دا بادشاہ میں کو ایسا تحفہ پیش کراں جیڑا رعیت نال انفرادیت رکھتا ہوئے اور مولا نو پسند ہی آوے بھائی زابر جیڑا سپہ سالار آئی انہوں آکھے اس مینوں مشورہ دے میں کہ دیواں جیڑا مولا اس آکھے علی نہیں بہادر جڑے میرے بزرگ بیٹھے ہو بہادر بندے کو دو چیزیں چنگیاں لگدیاں چنگی سواری چنگا ہتھیار ادھے ذوالفقار تو اچھا اس دور وچ دو ہتھیار کوئی نہیں لیکن تو بادشاہ ہے تیرے استقبال وچ شاہی سواریاں کھڑیاں اگر کوئی سواری بطور تحفہ دے میرا دل منیندا جو علی مولا پسند کر سکے اتھے بھائی جانے سے بادشاہ ہو کے مولا دے سامنے ہاتھ بدن ادھے مولا رعیت تحفے دیتے تسو قبول کیتے میں انہاں دا بادشاہ ہاں تسا میرے اماموں میں تہاڈا رعایا میرا رعیت دے سامنے مان رکھائے جو میں دیونا چاہنا عرب دی مشہور نسل دی گھوڑی ہے جہاں نا ہے مجلی میں ایسا جیا نہ چاہے تھے یہ کچھ نے بدل دیا خبر سنیا مجلی دی چاچا رے موکی علی دی داری توس گئی فرمایا مجلی دا انتخاب جان دے ہم تا خبسیا کائنات دا علم ہے مجلی دی نال ہے تو جاری ہو گئے اکھا نے بسیا نا فرمایا مجلی دا انتخاب کیوں کی ہاتھ کھول کے چند جان دے تاں کچھ تو دے میرے تک پہنچاوڑا چاہتے ہیں فرمایا ہے دیئے عادت میں نے چنگی لگ دیئے دوران جنگ اگر سوار زخمیوں کے لائق ہوئے جے بھی فوج ہوئے جے دا رش ہوئے کلا نہیں چھڑے دی گودی لے دیئے پاسا لے دیئے
زخمی سوار و زین اج پا کے بھلا ہوئے آئے ہوتی نکلی یہ جنہ زین کر بھلا ہوئے بھلا ہوئے بھلا اولاد دے بخت نصیب کرے بھلا ہوئے اور وہ دی پندر تک وہ دی خیمہ تک بھائی محسن اللہ سب سے اتنی زندگی دے وے مولا فرمائے کتے میں ویکھنا چاہنا مجھے لی چک دیکھی میں ویکھنا چاہنا حد چبت دیس امام بھائی جان چاچو امام ہر زیرو دا امام ہوں ادھے مولا بڑی طاقت وارے استقل اس بندے جنہ باہر کڈامنی ہوئے نا تو میں نے ڈھیر سارے بنے اندھی لوڑ پھوڑ دیئے تو سچی باب نہ پہنے ہیں تو کبھی میں نے پھیری کو قابو اچھ نہیں آنے پھر میں نے میں نے دیکھ میں علی میں امام ایک سپاہی بھیج جڑا بن کے در کھولے سینکڑا مجلس میرے حصے دیا صدر سے ہو گئی سپاہی در کھولے این نکلی دیا کمان چو تیر نکل دے ستارہ قدم دوڑی بھیجن حجت خدا دی خوشبو لئی پوری زمین تے رکھی ہن فراق کی ماری ایک ایک اکھ نو مغنی رون دی امام نے قدم وچ مٹھا رکھیا جڑے اولاد والے بیٹھے ہو امام کڑ تے پیار کر کے شاہ فضل نو پیار تے کیڑا جھوٹ بولے تو اے تاکہ بھی جرات آ گئی جو قابو نہیں دے دی میں امام تیرے تے سوال کر رہے ہیں بچہ کتھے جے دا نام مرتجے سے پہلا ہوئے جو سمجھ کے آئے پی دیا نے دسیا نے شاہی استقال عجیب پیدا ہے مرحبا مرحبا عجروں کو مجھا ہاتھ نہ جوڑے ہیں میں نہ کرا سیدہ اور آتی ہوں اللہ پتر نے زندگی کر اللہ بانی یہ مجلس کو مات بھی پیدا تھا جتنی یہ ہائی تم خدا مستجا فرما لے آدھے مولا جڑے اوکھے دعا میں جھولی پھلائی بیٹھے آدھے مولا میں دسیا نہیں شاہی اس کا بلائی عجیب پیدائش ہوئی ترائے دے ماد دو پی دس پھر بھی مارو گے ملو فرمائے مرض ادھے گرمی نل محبت دھوپ نل پیار دل آکھس کا دانا کھان دے مرضی آکھس کا پانے پین دے اکثر تنہائی پشم کرے دے اور جنہ ذہن کر بلا چوئے ملو فرمایا میں مرد جز رو ملنا ہے اور میں ویکھی یہ کھینچا سو ادھے ہاں مالا جنہیں توانیاں کھینچا سو آئے ایک واقعہ تو انہوں نے مرد جز در شنا ہو ملو فرمایا بیان کر فرمایا چل نہیں گزرا محرم دا گل بھائی جان رسول خدا دی دور ادھے چل نہیں گزرا محرم دا ملو فرمایا ہاں ادھے مولا سات محرم تک ہی دانا کھادا پانی پیتا سات تو بعد نہ دانا کھاندا ہی نہ پانی پیندا ہی مولا واتے ہیتا چھوڑ کے نہ ایک باہر جڑی ریت ایک ڈبے ڈبے چھوڑ کے موسم گرمی نہیں آئی ننگا پیر پر زمین تے نہیں رکھ سکدا میں عجیب محبت اپنے دل وچ مرد جزدی محسوس کیتی میں دنیا بھی کم چھوڑے میں دوڑ کے سہراج گیا مولا میں ویکھیا نہ اچے ڈبے تے ستارہ قدم سجے ود کھبے ود ہیک مقام تے آ کے گودی ود پاسا ود اٹھے تے یمن تو عراق والے پاسے کچھ سنگتی رہندا آئے بھجدا ہی ہاں ہن کا فراق دی بڑھدا مولا فرمایا تکیم دی توفہ کے مجلی میں تیرا امام میری مرضی شامل کر دوڑی رکھ لے بچہ میں دے جنہ نام مرتجے دے ادھے مولا قیمتی توفہ چھوڑ کے بیمار بچہ کے کرے سو علی ادھر علاج کرے سا ہائے مولا اس مرد کو علاج ہی ہے فرمین الحکیم چنگا ہوئے کوئی مرد نہ علاج نہیں ہوگی ادھے نام پر کو نہیں دے سائیں دے وہ کون حکیم ہے جب مرد جب تک علاج کرنا ہے وستی رب نے جوانو آلی ادھے پیو دیا کھانسیاں موئی چنکلے آج ہے مرد جب تک علاج کرنا ہے اس حکیم کا نام ہے حسین بلا ہوئے یار خدا را دیو اللہ تری آواز اکرام بانیان دا حکمہ تفصیل لوگ سنا مندا قریب دعا کے بھائی صاحب میں وین کرنے لگا اکھا خشک نہ ہوئے رونی اب کہیں تو وین سن چلا پردے چاہے بارش میرے پڑے تیرے گریے تراضی ہو بھی جاوے
جڑے اولاد والے بیٹھے ہو، جڑیاں چٹے سر والی میری ماوا بیٹھی ہوں، جب مدینے آئے نا لائے کے مرتجز ہو تو ہر کوئی خوش ہویا، امام حسین بکرے خوش ہوئے، نانے آخیا آ تک مہر تے چاوا، اج نانا تیری مہر تے نہیں حسین دے دل ہے جو اج میں مرتجز دی سوائی میں ڈا باہ مل دی گل ہے جڑی چھوڑ کے میرا ذہن چکے کربلا کون چکے عید الادی ہویا نا جڑے میرے سنی بھائی بیٹھے نانا حسنین کو اپنے موڈے تے چڑھا کے مدینے دی گلیاں دی سیر کراوے، اج حسین کو نانے آ کے آ تے کو موہر تے سوار کراؤں، اج نانا اج حسین دا دل ہے جو میں مرتجز دی سواری کراں، منہ چونکے فرمائیں حسین اج مرتجز چھوٹا ہے، بگڑیاں لے ہو پورے علاقے دے لوگ جمع ہو، اج ہے نانا میرا بچپن نہیں اگر سواری چھوٹی ہے، میرا جو دل فرمائے اچھا جی سوار ہونی تو میں نے حسرت پوری کرن دی، تیری حسرت سوار ہون دی ایک حسرت نہ دے دی، ماوا سیدادیاں مجمع وچ بیٹھے سید، اے میں نوکرانی دا پترا میں غیر سیدا، اے میرے بدے ہوئے ہاتھن درے سیدا تے دھی کو سدے دو بھیڑی امام حسین دی بدی ماں دے سدے کلثوم ماں دے کھبے، بابا علی دیکھنے لا بھیرا حسن دیکھنے لا نام نواسے بچا کے بزرگ مرتجز دے سینے چ بٹھایا، دو چکر مرتجز نے سیر کرائی، نام نواسے بچا لیا، ہانا لا کے رخسار چمنے شروع کیتے، امتیاں دی سہنے سہجن دی تائیے فجا دوڑ کے حویلی تو باہر آئیے، آپ کے مرتجے دی آواز دا غصہ لے اج یہ تیری عظمت نو سلام ہے، آ تیرے ویڑے چ زہرا پیش کر پہلا یا ربی رہی نے سن کے ہائے نہیں کی سیدانا پہلا ہوئے کبڑے معرفت والے اللہ پہلو کر بے ہر ردار دلو کر پہلا ہوئے اللہ پترا دی زندگی کرے پہلو کر ان بندے جنازے تے بیٹھا کر پہلا سیدانا میں پہلے معافی مانگیے تے دل دکھے تو معاف کر رہے اے اکمل حیوان دے قدم سیدہ دے شہ میں جائے اے کیسر میری سائن تطہیر علی چادر دی جھولی بڑھائی فیصل وہاں کے جلدی کر وچو پا سیدہ دا او دے او دے نے چمے اپنے شوہر علی دا کھانا اپنے ہتھا نال پکے دیا سیکڑا مجل سا ملکت میرے حصے دیا جا جلالب گارش شتر دے مو گیا ہوک میں بدول من کے حیوان دو لوگ میں کھا دے اکھا ساون دے بدل بگڑی علم 22 سال ہو گئے ذکر کریں دے بڑا تجربہ جس آنکھے چانسو ہوئے نا تو بندہ ذاکر دے لفظہ نال سفر کر رہا ہے حیوان دے آنکھا نہیں ساون دے بدلے ایک ایک آنکھے نو نو دیرے بی بی دی نلے تے متھا رکھ کے ترائے سوال کی تے سین تو وہ حویلی نہیں جتے ملیکہ نہ پردہ چادر ہو گئی تلے تیری سکی مار نہیں آ سکی بیبی دی ہاں سین چو ہو گئی جن چ اپنے شوہر کا کھانا کھانا تو اپنے ہاتھ نال بنے تو بھی دیا ہاں سائڈ میں تو حیوان یہ عزت جو پہ دین دے اوپر اوپر میں بھی دیا حکم اوکر وستے ہیں دے میں محمد دی بے موسمی لوٹی تھی ہاں تہیں کی تے پہلی دفعہ میرے حسین کو زید سوار تہیں کرائیے میرے پتر کو سیر میں ماں ہاں میں ماں تن لاب دیتا ہے میں ماں تن انعام دیتا ہے میں انعام اتنا بتا دیتا ہے میرا تن معاشر تک نہ بھولے بیبیا دی جے تطہیر علی چادر جو کھاون دی لٹ رکھے مت خیال کرے آج ماں چڑھتا ڈٹھا ہے ماں لڑتا ڈٹھا ہے اصل سارے موجود ہو سو مرتجر اگر جو یاد رمنی تو وعدہ نہ بھولے اکیت ہجری تا محرم 18 جیب دیگر کا ٹائم 9 لاکھ دا رس لکھ کو دم سارا مارو مارو دی آواز چڑھے سن بھیڑا لہے سی بدل گئے موسم ستارے قدم تیرے ہوا تو پتہ لگے جو سوال لہے
ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਇਆ ਦੋ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਹਰਾ ਦੇ ਦੋ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਜਲਾਲ ਦੇ ਸੱਤੇ ਤੀ ਉਹ ਬਕੜੀ ਸਰਗਾਣੇ ਵਾਲਿਓ ਹੁਸੈਨ ਗਰੀਬਾ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਪਹਾੜ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜਲਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਕਹਣਾ ਥੱਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਿਲਾਉਣ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਭਾਈ ਜਾਂਦਾ ਵਾਲੀ ਔਖੀ ਮੰਗ ਲਵਿਆ ਸੈਂਕੜਾ ਮੰਜ਼ਲ ਛੱਡਣ ਤੇ ਪਈਆਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਸਿੱਚ ਮੁਰਤ ਜਾਂਦੀ ਵਫਾ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਪੜ ਸਕਿਆ ਜਿਹਨੂੰ ਗਰਮੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੈ ਬੰਦਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਾ ਰੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁਕਾਣੀ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਹੈ ਨਹਿਰੇ ਅਲ ਕਮਾ ਤੁਮਲੋ ਮਕਾਮ ਸਾਦੇ ਤੁਮਲੋ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜਵਾਰ ਤਈਨ ਕਰੇਸ਼ੋ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਮਸਜਿਦ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸਿਸਾਲ ਕਰਬਲਾ ਵਿਖਾਵੇ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਨੇ ਆਪਣੀ ਔਖੀ ਮੰਗ ਲਵਿਆ ਹੈ ਮੰਗਲੇ ਤੋਂ ਖੇਲਾ ਤੇ ਸਾਰਾ ਲਸ਼ਕਰ ਅੱਗੋਂ ਦੌੜਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਵਧਾ ਦੇ ਖੜ ਕੇ ਲੜੋ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰਾ ਅਖਬਾਰ ਮਾਰਿਆ ਹੈ ਕਰੇ ਨੌ ਲੱਖ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਤਰਾਏ
ਸ਼ਾਲਾ ਰਹੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਆ ਹੱਥ ਨਾ ਜੋੜੋ ਯਾਰ ਹੱਥ ਨਾ ਜੋੜੋ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮੱਥੇ ਹੋਏ ਹੱਥ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਚ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਕਰੋ ਜਾਂ ਜੋੜੀ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੇ ਮੱਥੇ ਕਰੋ ਤੁਸਾਂ ਹੱਥ ਜੁੜੇ ਤੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਮਿਲਤ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਆਦੀ ਆਈ ਨਮਾਰ ਇਹਦੇ ਛੁੜਾ ਕਿਸੇ ਕਮੀ ਨੇ ਨੂੰ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮਾਤਮੀਓ ਹੈਵਾਨ ਵਫਾ ਦੀ ਮੰਜ਼ਲ ਵਧਾਈਏ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਲੱਖ ਨਾਲ ਜੰਗ ਲੜੀਏ ਉਲਟਾ ਦੀ ਹਰਾਮੀ ਨੂੰ ਫਿਨਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਤਖਣੀ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਮਾਤਮੀਓ ਕਿਰਤ ਨਵਾ ਤੋਏ ਸਦਾਤ ਮੋਮਿਨੀਨ ਇੱਕ ਸਤਾਰੇ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਤੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਪੜ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਜੰਗ ਦੀ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਰਿਵਾਇਤ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪੜੀ ਅਗਰ ਕੱਲਾ ਤੋਵੇ ਮੈਂ ਰਸੂਲ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਮੁਜਰਿਮ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਮਰਹੂਮ ਪੜਦਾ ਹਾਂ ਲੱਥੀ ਜਾ ਤੇ ਹੋਰ ਮਿਲ ਤੀਰ ਮਾਰੇ ਤੀਰ ਦਾ ਲੱਗਣਾ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਦਿਫਾ ਖੜਾ ਕਰੇਗਾ ਹਾਂ ਥੱਕੀਏ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਚੱਕੀ ਦਾ ਘੋੜਾ ਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਨਰਾਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਲੇ ਲਾ ਅਤੇ ਔਖਾ ਜੋ ਹੋ ਲੈ ਕਿਤੇ ਲੈ ਵੇ ਲੈ ਖੂਨ ਦੀ ਸਿਆਈ ਨਾਲ
شیخ کی گادوا ہے